اسلام علیکم ناظرین، ہم ایک ایسی جگہ پہنچے ہیں کہ یہاں کسی زمانے میں گھر ہوا کرتے تھے۔ ایک فیملی نے یہاں پہ گھر بنایا، تو کیونکہ یہاں کافی درخت ہیں، ان درختوں کے اندر تو جنات نے ان کے اس گھر میں رہنے نہیں دیا، تو تب سے یہاں پہ جو ہے نا کوئی بندہ بھی نہیں آتا اس جگہ پہ، نہ ہی کوئی بندہ اسے آباد کر سکا۔ آج اس جگہ کا کیا راز ہے ہم دیکھتے ہیں، اور جو بھی حقیقت ہوگی اس جگہ کی وہ ہم آپ کے سامنے رکھتے ہیں۔ یہ دیکھیں، یہ درختوں کا ایک جھنڈ ہے، کھجور کے درخت ہیں، اور دور سے جگہ بھی ڈینجرس ہے، یہاں پہ سارے کتے وغیرہ، اور آپ کو کتوں کے بھونے کی آوازیں بھی آ رہی ہوں گی۔ یہ دیکھیں، اس جگہ پہ سارے کھجور کے درخت ہیں، اور نیچے گھاس اگی ہوئی ہے، اور رات کے اس وقت 2 بجے کا ٹائم ہے۔ یہاں پہ کافی لمبے کھجور کے درخت ہیں، کیونکہ یہ اس جگہ پہ تھوڑا تھوڑا پانی بھی ہے، سیم ہے، اور یہ اور کھیتوں کے بیچ کا علاقہ ہے۔ یہ کھجور کے درخت کافی زیادہ تیزی سے ہلنا شروع ہو گئے ہیں، اور آپ اگر دیکھ سکیں تو یہ دیکھیں آواز بھی آنا شروع ہو گیا، حالانکہ اتنی تیز ہوا نہیں چل رہی جتنی تیزی سے یہ ہل رہے ہیں۔ کسی زمانے میں یہاں پہ لوگوں کے گھر ہوا کرتے تھے، اور اب وہ جسٹ ایک مٹی کے ٹیلے کی شکل پیش کر رہے ہیں۔ دیکھتے ہیں آیا یہاں پہ جنات ہیں یا نہیں ہیں۔ میں کھجوروں کے نیچے آیا ہوں تو یہ اب رک گئے ہیں، اتنا شور نہیں کر رہے۔ پہلے جب انٹرو ہیں تو تب ان کا بہت زیادہ شور آ رہا تھا۔ کیا یہاں جنات موجود ہیں؟ اگر ہیں تو اپنی موجودگی کا احساس دلائیں۔
अजनात, क्या यहाँ पे मौजूद हो आप? अगर मौजूद हैं तो बगैर नुकसान पहुँचाए अपनी मौजूदगी का एहसास दिलाएं। अहले इलाका से बड़ा सुनना है कि आप यहाँ पे मौजूद हैं। मौजूद हैं तो अपनी मौजूदगी का एहसास दिलाएं। क्या मौजूद हैं यहाँ पे? नहीं, हवा के झोंके की शक्ल में नहीं, किसी और शक्ल में। अगर मौजूद हैं तो अपनी मौजूदगी का एहसास दिलाएं। क्या आप यहाँ पे हैं? क्या आप यहाँ पे मौजूद हैं? मौजूद हैं तो अपनी मौजूदगी का एहसास दिलाएं। अहले इलाका तो बड़े डरते हैं आपसे। या वो झूठ बोलते हैं या आप मौजूद ही नहीं हो। अगर मौजूद हो तो अपनी मौजूदगी का एहसास दिलाएं। क्या आप मौजूद हैं यहाँ पे? हैं मौजूद यहाँ पे? अपनी मौजूदगी का एहसास दिला सकते हैं आप? मुझे सुन सकते हैं? अगर मौजूद हैं तो अपनी मौजूदगी का एहसास दिलाएं। अजनात, अगर आप मौजूद हैं बगैर नुकसान पहुंचाए, इस खजूर के दरख्त को हिला सकते हैं आप? अल्लाह अकबर। नाज़रीन देखें, खजूर का दरख्त हिलना शुरू हुआ है और आवाज़ें आना शुरू हो गई हैं। मुझे पीछे से आवाज़ आई है दरख्त पे, क्या? अल्लाह अकबर, ये दरख्त पे क्या चीज़ है? अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर, इतनी बड़ी हाइट किसी चीज़ की, वाइट कलर के कपड़े। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। नाज़रीन,
درخت پہ کوئی چیز میں نے دیکھی ہے جس کی ہائٹ 15 سے 20 فٹ کے ہائٹ تھی جس کی، اور اس درخت پہ تھی، ابھی کچھ موجود تھا لیکن اب نہیں ہے، اور اوپر درخت کی ٹہنیاں زور زور سے ہلنا شروع ہو گئی ہیں، اللہ خیر کرے۔ اگر میرا کیمرہ آپ کو دکھا پائے، یہ دیکھیں درخت کی ٹہنیاں زور زور سے ہلنا شروع ہو گئی ہیں، اور ان درختوں کے بیچ میں کچھ وائٹ کلر کا میں نے دیکھا ہے، ناظرین یہ دیکھیں ٹہنیاں ہلنا شروع ہو گئی ہیں درخت کی، اور اسی درخت کے نیچے کچھ تھا، یہاں پہ مزید رہنا خطرے سے خالی نہیں ہے، لہذا مجھے یہاں سے چلنا ہوگا، کیونکہ اہل علاقہ کے بقول یہاں پہ بہت زیادہ جنات کا بسیرا ہے اور یہاں پہ رہنا خطرے سے خالی نہیں ہے۔ تو اگلی ایپیسوڈ کے ساتھ ملتے ہیں، ہمارے حق میں دعا کیجیے گا، اور ہمارے چینل کو سبسکرائب لازمی کرنا ہے، کیونکہ ہم نے آپ کو سچ دکھانا ہے، سچ کے علاوہ کچھ نہیں دکھانا۔